सोफार के इन्वर्टर जिनके साथ सोलर मैन नामी एप्लीकेशन आती है, इनको कैसे ऑनलाइन किया जाता है इन्वर्टर्स को। सबसे पहली चीज़ जो इसमें आपको चाहिए होती है वो इस तरह की वाईफाई लॉगर स्टिक होती है जो इस तरह के बॉक्स के अंदर से बरामद होती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारे पास एक इन्वर्क्स का 8 किलोवाट का जो इन्वर्टर है वो लगा हुआ है और इसके साथ ये लॉगर स्टिक लगी हुई है जिसके ऊपर ये 3 अदद लाइटें जो हैं वो ब्लिंक कर रही हो। तो इन इन्वर्टर्स को ऑनलाइन करने के लिए जिस एप्लीकेशन की हमें ज़रूरत पड़ेगी उसका नाम है सोलर मैन। इसके 2 वर्जन आते हैं, एक आता है एंड यूज़र के लिए जिसका नाम है सोलर मैन स्मार्ट और दूसरा आता है सोलर मैन बिजनेस जो कि इंस्टॉलर्स के लिए होता है। मैं आपको दोनों की मदद से इसको ऑनलाइन करने का और रजिस्टर करने का तरीका जो है वो बता देता हूँ। सबसे पहले देखें ये सोलर मैन स्मार्ट है जो कि एंड यूज़र के लिए है। इसको जैसे ही आप ओपन करेंगे तो उसके बाद आपके सामने जो है वो इस तरह का ऑप्शन आएगा। आपने इसको एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है और उसके बाद यहाँ से आप जिस भी कंट्री में हैं, जैसे कि मैं पाकिस्तान में हूँ तो यहाँ से हम पाकिस्तान सेलेक्ट कर लेते। तो ये पाकिस्तान सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद हम यहाँ से यस करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब सबसे पहले आपने रजिस्टर ए न्यू अकाउंट करना है और यहाँ पे अपनी ईमेल डालनी है और उस ईमेल पे जो वेरिफिकेशन कोड आएगा वो यहाँ पे एंटर करना है और उसके बाद कोई भी पासवर्ड रख के जब आप डन करेंगे तो आपका अकाउंट जो है वो रजिस्टर हो जाएगा। अब आ जाएं सोलर मैन बिजनेस के ऊपर। इसको जब आप ओपन करते हैं तो देखें ये इंस्टॉलर्स के लिए होता है, यानी कि जितने भी अकाउंट इंस्टॉलर्स ने इसमें ऐड करने हों, ये आपके पास अपने भी मल्टीपल अकाउंट्स हों तो आप इसके अंदर इस तरीके से ऐड कर सकते हैं। अब चूंकि मेरे पास ये अकाउंट पहले से बना हुआ है तो मैं यहाँ पर प्लस के निशान पर क्लिक करता हूँ तो ये देखें क्रिएट ए प्लांट आ गया। अब ये उसी लोकेशन पे आ जाएगा जहाँ पर आप सोलर मैन स्मार्ट से जाते हैं। अब सबसे पहला स्टेप ये है कि आपने यहाँ से अपने प्लांट की तस्वीर लेनी है जी। जैसे यहाँ पर मैं इस ऑप्शन पे जाता हूँ, यहाँ से आप बाद में भी ऐड कर सकते हैं या एल्बम से जाके भी अपलोड कर सकते हैं, वो आपकी चॉइस है। उसके बाद यहाँ पर आपने प्लांट का जो नेम है वो आपने यहाँ पर एंटर कर देना है। जैसे मैंने यहाँ पर ये नेम एंटर कर दिया, उसके बाद आपने डालनी है यहाँ से लोकेशन। तो लोकेशन पे जैसे ही एंटर करेंगे आपकी लोकेशन वाला जो ऑप्शन है उसको ऑन होना चाहिए और उसके बाद आप एक बार इसको यहाँ पर प्रेस करेंगे तो ये ख़ुद ही आपकी जो लोकेशन है वो गूगल मैप से उठा लेगा। उसके बाद आप यहाँ से जैसे ही डन करेंगे तो ये ओके हो जाएगा। अब यहाँ से आपने रीजन सेलेक्ट करना है। सबसे पहले इस ऑप्शन पे जाएंगे। अभी मैं रावलपिंडी में हूँ इस वक्त, तो रावलपिंडी सेट कर लिया और उसके बाद जैसे ही सेव पे क्लिक करूँगा तो ये रावलपिंडी यहाँ पर सेलेक्ट हो गया। इसी तरह से यहाँ पर एड्रेस आपने सेलेक्ट कर देना है, तो मैं यहाँ पर एड्रेस भी टाइप कर देता हूँ जहाँ मैं इस वक्त मौजूद हूँ। एड्रेस लिखने के बाद अब आपने लिखनी है अपनी प्लांट की कैपेसिटी, यानी कि जितने किलोवाट का आपने सोलर लगाया है। जैसे यहाँ पर इस साइट के ऊपर 16 अदद पैनल लगे हुए हैं 585 वाट के, तो ये तकरीबन 9.2 किलोवाट की कैपेसिटी बनती है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे जी 9.2। अच्छा, उसके बाद आपने यहाँ पर एंटर करना है जी सिस्टम टाइप, कि आपका ऑन ग्रिड सिस्टम है या हाइब्रिड सिस्टम है। यहाँ पर हमारा हाइब्रिड सिस्टम है तो हम यहाँ पर रखेंगे PV प्लस ग्रिड प्लस कंजम्पशन प्लस बैटरी। ठीक है जी, तो ये ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद आपने बताना है कि प्लांट टाइप कौन सी है, रेजिडेंशियल है, कमर्शियल है, इंडस्ट्रियल है। तो ये रेजिडेंशियल है तो ये आप सेट कर सकते हैं। उसके बाद कुछ ऑप्शनल भी इसमें चीज़ें हैं, जैसे एज़िमुथ एंगल आप रख सकते हैं, टिल्ट एंगल एंटर कर सकते हैं। यहाँ पर हम ये करेंसी जो है ये PKR में सेलेक्ट कर लेते हैं। इसका फ़ायदा ये होगा कि आपको जैसे जैसे सोलर आपकी बिजली बनाता रहेगा तो वैसे वैसे आपको पता चलता रहेगा कि आपकी जो ROI है वो कब पूरी होगी, कितने रुपए की बिजली आप आज तक बना चुके हैं। तो यहाँ पर करेंसी हमने रख ली जी PKR। उसके बाद यूनिट प्राइस, यानी कि कितने रुपए का यूनिट है बिजली का। तो अब चूंकि वापडा पाकिस्तान में हमसे 20 रुपये का सोलर से यूनिट ख़रीदता है तो हमने यहाँ पर 20 रुपये एंटर कर दिया। उसके बाद ये ओके कर दिया। यहाँ पर आप कॉन्टैक्ट पर्सन, उसका नंबर, नाम, एड्रेस वगैरह ये चीज़ें भी एंटर कर सकते हैं जो कि ऑप्शनल हैं। तो ये मेन जो इन्फॉर्मेशन है ये एंटर करने के बाद जैसे ही मैं सेव के ऊपर क्लिक करता हूँ तो अब मेरा जो प्लांट है वो यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। अब ये कह रहा है जी कि आप डाटा लॉगर को ऐड करें, यानी कि ये जो वाईफाई लॉगर स्टिक है या डाटा लॉगर आप इसको कह सकते हैं, इसको अब हमने ऐड करना है। तो मैं ऐड डाटा लॉगर पे क्लिक करूँगा। अब ये कह रहा है जी कि आपने इसका सीरियल नंबर, यानी कि ये जो QR कोड बना हुआ है इसको स्कैन करें। आप यहाँ पर इस बॉक्स के ऊपर से भी स्कैन कर सकते हैं और इसके ऊपर जो बना हुआ है वहाँ से भी स्कैन कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से इसको स्कैन कर लेता हूँ जी। ये जैसे देखें, जैसे ही मैंने इसको स्क्रीन के सामने किया तो अब इसने जो वाईफाई लॉगर स्टिक थी उसको सेंस कर लिया और अब ये कह रहा है जी कि वाईफाई कॉन्फ़िगरेशन पे आप क्लिक करें। तो वाईफाई कॉन्फ़िगरेशन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपने जो आपका राउटर लगा हुआ है घर में वाईफाई के लिए, उसका जो पासवर्ड है और उसका नाम एंटर करना है। तो ये देखें वाईफाई का नाम आ रहा है और इसका पासवर्ड मैं यहाँ पर एंटर कर लेता हूँ। तो ये देखें यहाँ पर वाईफाई का जो नाम है वो आ रहा है और यहाँ पर पासवर्ड हम एंटर कर लेते हैं। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ ज़हन में रखिएगा
کہ جو آپ کا وائی فائی کا نام ہے اور اس کا پاسورڈ ہے اس کے اندر کسی قسم کا کوئی اسپیشل کریکٹر جیسا کہ ڈاٹ، کاما، ہیش ٹیگ، انڈرسکور، ڈیش، بریکٹ، اس طرح کی چیزیں نہیں ہونی چاہیے۔ اگر یہ آپ کے وائی فائی کے نام اور پاسورڈ میں آئیں گی تو پھر آپ کا یہ جو اپلیکیشن ہے یہ آن لائن نہیں ہوگی، یہ آپ نے چیز ذہن میں رکھنی ہے۔ یہ ہوگی پہلی شرط۔ دوسری شرط یہ ہے کہ یہ دیکھیں اوپر لکھا ہوا ہے 5G فریکوینسی بینڈ از ناٹ سپورٹڈ، آپ کا جو فریکوینسی بینڈ ہے راؤٹر کا وہ 2.4 گیگا ہرٹز ہونا چاہیے۔ تو جیسے ہی میں نے وائی فائی کا پاسورڈ انٹر کیا اس کے بعد یہ دیکھیں لکھا ہوا ہے اسٹارٹ ٹو کنفیگر، تو میں اس کے اوپر کلک کرتا ہوں۔ اس کے بعد آپ کے سامنے کچھ اس طرح کی جو سکرین ہے اور کچھ اس طرح کا جو آپشن ہے وائی فائی نیٹ ورک ٹیسٹنگ کے نام سے یہ نمودار ہوگا۔ آپ نے یہاں پر ویٹ کرنا ہے اور اس کے بعد یہ کہے گا کہ آپ اپنے موبائل کو کنیکٹ کریں جی یہ جو آپ کی وائی فائی لاگر اسٹک ہے اس کے ساتھ۔ تو یہاں پر ہم کنیکٹ کریں گے اور اس کے بعد سرچ میں آئے گا جی آپ کا یہ جو وائی فائی لاگر اسٹک ہے اس کا نام، اور اس کا نام تھوڑا سا عجیب سا ہوگا، AP_2946022 یہ نام آ گیا۔ اگر یہ یہاں پر نہ آئے تو پھر آپ نے ایک چھوٹا سا کام کرنا ہے، یہ نیچے دیکھیں اس کا یہ بٹن لگا ہوا ہے، اس بٹن کو صرف ایک بار پریس کریں گے تو اس کے بعد آپ کا یہاں پر یہ شو ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو اب ہم نے اس کے ساتھ اپنے جو موبائل ہے اس کو کنیکٹ کر دینا ہے۔ اب یہ پاسورڈ مانگ رہا ہے اور پاسورڈ دیکھیں اس کے نیچے لکھا ہوا ہے، اگر آپ اس پہ غور کریں تو یہ نیچے PWD لکھا ہوا ہے اور اس کے نیچے پاسورڈ لکھا ہوا ہے۔ تو یہ والا پاسورڈ ہم یہاں پر انٹر کر لیتے ہیں جی۔ پاسورڈ انٹر کرنے کے بعد جیسے ہی میں اس کو کنیکٹ پہ کلک کرتا ہوں تو اس کے بعد یہ دیکھیں ہمارا جو موبائل ہے یہ اس وائی فائی لاگر اسٹک کے ساتھ کنیکٹ ہو گیا۔ اب آپ نے ایک بار بیک جانا ہے اور یہاں پر اس کو کنٹینیو کنفیگریشن پہ کلک کر دینا ہے۔ یہاں پر آپ کے کچھ سیکنڈز لگیں گے اور سب کچھ اوکے ہوا تو یہ دیکھیں کانگریچولیشن سکسیڈڈ لکھا آ جائے گا۔ آپ نے اس کو ڈن کر دینا ہے اور اس کے بعد یہاں پر بھی آپ ڈن کر دیں گے اور دوبارہ سے آپ نے اپنا جو موبائل ہے اس کو جو گھر کا وائی فائی ہے اس کے ساتھ کنیکٹ کر دینا ہے۔ جیسے کہ میں یہاں پر اس کو کنیکٹ کر لیتا ہوں، آپ بیک جائیں گے اور ایک بار اس کو ریلوڈ کریں گے۔ اچھا یہ اپلیکیشن آپ کے پاس آن لائن ہو گئی ہے یا نہیں، اس کا ثبوت یہ ہوگا کہ یہ جو وائی فائی لاگر اسٹک ہے اس کے اوپر پہلے جل رہی ہوں گی 2 لائٹیں، اور جب یہ تینوں لائٹیں ایٹ اے ٹائم آن ہو جائیں تو اس کا مطلب ہوگا کہ آپ کا جو یہ جو لاگر اسٹک ہے یہ آن لائن ہو چکی ہے۔ تو ابھی ہم ویٹ کرتے ہیں جب تک یہ تینوں لائٹیں آن نہیں ہو جائیں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر تینوں لائٹیں جو ہماری آن ہو چکی ہیں، یہ اس کا نارمل سٹیٹس ہے۔ جو نیٹ والی لائٹ ہے یہ سالڈ آن ہوگی، کام والی لائٹ بھی سالڈ آن ہوگی، اور ریڈی والی لائٹ جو ہے یہ بار بار ایسے بلنک کر رہی ہوگی۔ جب اس طرح کا سٹیٹس آ جائے تو آپ نے سمجھ جانا ہے کہ آپ کا انورٹر آن لائن ہو چکا ہے۔ لیکن ایپ کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ابھی تک یہ انکمپلیٹ شو کر رہا ہے، یہاں پہ آن لائن لکھا نہیں آیا۔ تو آپ نے ایک بار جو ہے وہ اس کو ریلوڈ کر لینا ہے، ریفریش جیسے ہی آپ کرتے جائیں گے تو بس تھوڑی دیر تک یہاں پر آپ کے پاس آن لائن لکھا آ جائے گا۔ یہ دیکھیں میں نے جیسے ہی اس کو ریلوڈ کیا ہے تو یہاں پر لکھا آ گیا جی آن لائن۔ اس کا مطلب ہے کہ ہمارا انورٹر جو ہے وہ اب آن لائن ہو چکا ہے، اور یہاں پر آٹومیٹیکلی جو ڈیٹ اور ٹائم وغیرہ ہے وہ بھی لکھا آ گیا ہے۔ اور اب مزید آپ 1-2 منٹ ویٹ کریں گے تو انورٹر کی سکرین کے اوپر جتنے بھی پیرامیٹرز ہیں اس وقت جو سٹیٹس ہے وہ سارے کا سارا آپ کو یہاں پر اس ایپ کے اندر یہاں پر شو ہونے لگ جائے گا۔ اس میں 2-3 منٹ لگتے ہیں تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے۔ اچھا کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ آپ سارے طریقے آزما لیتے ہیں لیکن پھر بھی آپ کا انورٹر آن لائن نہیں ہوتا، تو میں آپ کو ایک طریقہ نمبر 2 بھی بتا دیتا ہوں، اس سے بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اگر کسی بھی طریقے سے آن لائن نہ ہو تو پھر اس طریقے سے ہو جاتا ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، سب سے پہلے یہاں پر اپنا جو وائی فائی لاگر اسٹک ہے اس سے اپنے موبائل کو کنیکٹ کر لینا ہے، جیسے میں یہاں پر اس سے کنیکٹ کر لیتا ہوں، اور اس کے بعد آپ نے جانا ہے جی گوگل کروم کے اندر، اور یہاں پر آپ نے لکھنا ہے جناب یہ IP ایڈریس 10.10.100.254۔ اس کے اوپر جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو یہ آپ سے سائن ان پاسورڈ اور یوزر نیم مانگے گا، تو وہ آپ نے رکھنا ہے ایڈمن، پاسورڈ بھی ایڈمن ہے اور یوزر نیم بھی ایڈمن ہے۔ اور جیسے ہی میں یہاں سے سائن ان کرتا ہوں تو اس کے بعد آپ کے سامنے جناب اس طرح کی سکرین آئے گی۔ یہاں پر آپ نے جانا ہے جی وزٹ کے اندر، وزٹ کے اندر جائیں گے تو آپ کے آس پاس جتنے وائی فائی ہوں گے یہ سارے کے سارے یہاں پر شو ہونے لگ جائیں گے۔ اب یہاں سے آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ والا وائی فائی گھر والا کون سا ہے، تو میرے یہاں پر یہ عمران والا ہے۔ میں یہاں سے اس عمران کو سلیکٹ کر کے اس کے بعد جیسے ہی نیکسٹ پہ کلک کروں گا اس کے بعد اب یہ مانگے گا جی اس موڈیم کا پاسورڈ، وہ میں یہاں پہ انٹر کر لیتا ہوں، اور پاسورڈ انٹر کرنے کے بعد جیسے ہی میں نیکسٹ پہ کلک کروں گا اور دوبارہ نیکسٹ کروں گا، اب جیسے ہی میں یہاں سے اوکے کروں گا تو آپ دیکھیں گے کہ یہ جو اس کی تینوں لائٹیں ہیں یہ ایک بار مکمل بند ہوں گی اور اس کے بعد آن ہوں گی، اور اس کے بعد ہمارا انورٹر آن لائن ہو جائے گا۔ یہ ہے اس کا دوسرا طریقہ۔ یہ دیکھیں میں اس کو اوکے کیا ہے اور ابھی آپ ان لائٹوں کو دیکھیے گا، ان کا بیہیویئر آپ نے دیکھنا ہے۔ یہ تینوں ایک بار بند ہوں گی، یہ دیکھیں تینوں لائٹیں آف ہو گئیں، اور اب جیسے ہی یہ آن ہوں گی تو ہمارا انورٹر چاہے کتنا بھی کوئی مسئلہ کیوں نہ ہو یہ انورٹر آپ کا آن لائن ہو جائے گا۔ اب کچھ سیکنڈز آپ نے ویٹ کرنا ہے اور اس کے بعد یہ دیکھیں لائٹیں دوبارہ سے آن ہو گئی ہیں۔ تو یہ ایک اور طریقہ ہے، یہی طریقہ
انورکس کے نیٹراکس انورٹرز کو آن لائن کرنے کا ہے، اور سو فار کے انورٹرز میں بھی چونکہ یہی اپلیکیشن آتی ہے اور یہی وائی فائی لاجسٹک آتی ہے، تو آپ ان کو بھی اسی طرح سے آن لائن کر سکتے ہیں۔ تو میں امید کرتا ہوں جناب کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو جو کہ سولر مین اپلیکیشن کو آن لائن کرنے کے اوپر تھی، اس سے کافی کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو آئندہ بھی سولر سسٹم سے ریلیٹڈ یا پھر الیکٹریکل انجینئرنگ کے ٹاپکس سے ریلیٹڈ ویڈیوز ملتی رہا کریں، تو آپ اس یوٹیوب چینل اے جے الیکٹرک کو سبسکرائب کر لیں۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔